اہل ایمان و اسلام یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اس دنیا کے بعد برزخی زندگی ہے، برزخی زندگی کے بھی معاملات کچھ آسان نہیں ہیں۔ ایک انسان کی قبر یا تو روضۃ من ریاض الجنہ ہوگی یا حفرۃ من حفر النار، جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا لولا اللہ تدافنو، اگر ایسا نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا ترک کر دو، لدعوت اللہ ان یسمعکم من العذاب، لدعوت اللہ ان یسمعکم من عذاب القبر، کہ میں اللہ سے یہ دعا کرتا کہ تم کو قبر کے عذاب کی کچھ باتیں سنا دیتا، اس کی ہولناکیوں کے نتائج اور مردوں پر گزرنے والے حالات کی کچھ کیفیت تم جان لیتے سن لیتے، لیکن اگر تم ایسا جان جاؤ تو تم اپنے مردوں کو دفن کرنا ترک کر دو گے۔